پروونشل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی نے 2017 کی مونسون بارشوں کے حوالے سے عوام کو خوشخبری سنا دی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آنے والے دنوں میں مونسون بارشیں خطرناک ثابت نہیں ہوں گی، تاہم کسی بھی ممکنہ سیلاب سے نبٹنے کے لیے پی ڈی ایم اے نے اپنی حکمت عملی تشکیل دے دی۔ ڈی جی پی ڈی ایم اے محمد خالد کا کہنا تھا کہ خیبر پختونخوا کے 11 اضلاع حساس ہیں، جس میں صوبائی دارالحکومت پشاور سمیت چترال، چارسدہ، نوشہرہ اور سوات کے علاقے شامل ہیں۔ اس وقت جو خطرات ہیں فلڈ کے، سیلاب کے، اس میں جو دریائی فلڈ ہوتا ہے، ریورائن فلڈ، اس کی تو زیادہ خطرات ہیں نہیں۔ ڈی جی پی ڈی ایم اے محمد خالد نے میڈیا کو بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ خیبر پختونخوا حکومت نے ممکنہ ہنگامی صورتحال کے لیے 1 ارب روپے جاری کر دیے ہیں، اور کسی بھی ناخوشگوار واقعے کے پیش نظر خیبر پختونخوا کے ہر شہر میں سیف ہاؤس بھی بنا دیے گئے ہیں، جس میں پی ڈی ایم اے کا عملہ 6000 ٹینٹ اور دوسرے امدادی سامان کے ساتھ 24 گھنٹے الرٹ رہے گا۔ چترال جس طرح ہے، شانگلا ہے، اسی طرح کوہستان ہے، یہاں پر جو ہے وہ چونکہ ان ایکسیسیبلٹی کا ایشو آ جاتا ہے، کہیں پہ لینڈ سلائڈ ہو جاتی ہے، گلاف ایکٹ انسیڈنٹ آ جاتا ہے، اس وجہ سے جو ہے وہ کٹ آف ہو جاتی ہے پاپولیشن، اس وقت اس کے لیے بھی ہم تیار ہیں۔ پی ڈی ایم اے کی جانب سے گزشتہ کئی روز سے صوبے میں شدید طوفانی بارشوں کی پیشن گوئی اور شہریوں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت بھی کی گئی۔